سلسلہ عالیہ قادریہ کے نہایت ہی برگزیدہ بزرگ جن کا شمار اپنے وقت کے کاملین میں ہوتا ہے اور جنہوں نے خانوادہ غوثیت کے فیضان سے دکن کی سرزمین کو لبریز کر دیا، جسے اہل دکن حضرت عبداللہ شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے نام سے جانتے ہیں، اور آج انہی کا عرس مبارک نہایت ہی عقیدت و احترام سے غوث پورہ نامپلی میں منایا گیا اور سندل مبارک مکان سجادگان سے نکالا گیا اور مختلف علاقوں سے گھومتا ہوا بارگاہ عالیہ عبداللہ شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پہنچا، اور اس عرس شریف کے موقع پر علماء اکرام و مشائخ اعظام و مریدین معتقدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی، اور اس عرس شریف کے مہمان خصوصی مجلس اتحاد المسلمین حلقہ یاخود پورہ کے ایم ایل اے جناب احمد پاشا قادری تھے، اور اس عرس کے تمام مراسم سجادہ نشین و متولی جناب مرزا رضا اللہ بیگ صاحب اور ان کے برادران نے بخیر خوبی کے انجام دیا۔ اللہ وبرکاتہ، میں مرزا زیب اللہ بیگ عرف صاحب، برادران سجادگاہ درگاہ حضرت عباد اللہ شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں آج حضرت عباد اللہ شاہ صاحب قبیلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا عرس شریف تھا۔ آج سالانہ عرس شریف کے موقع پر یہاں پہ حضرت عباد اللہ شاہ صاحب قبیلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے سماقانے میں عصر تا مغرب محفل ضربت رفائی سما ہوا، جو کہ بلدیہ نمبر 173-176 سماقانہ درگاہ حضرت عباد اللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ غوث پورہ دارالسلام روڈ نامپلی حیدرآباد میں حضرت عباد اللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مغرب تا عصر تا مغرب محفل ضربت رفائی سما ہوا، جس کے بعد نماز مغرب جلوس سندل کو مکان سجادگاہ حضرت عباد اللہ شاہ صاحب قبیلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس سے نکالا گیا بعد نماز مغرب کو۔ اس کے بعد جلوس سندل مقامی ایریوں سے ہوتا ہوا، جیسا کہ درگاہ شریف سے ہوتا ہوا بازو ایریا، پڑوس ایریا، پٹیل نگر و گاندھی بھون، ایک مینار مسجد روڈ سے ہوتا ہوا واپس بارگاہ شریف کی طرف گامزن ہوا، جس کے بعد بارگاہ شریف پر محبتوں اور عقیدتوں کے ساتھ سندل مالی، چادر گل اور درد و سلام کا نذرانہ باقیدت و محبت پیش کیا گیا، جس کے بعد تناول تام تبرکات کا اہتمام رہا یہاں پہ، اور تمام یہاں پہ جتنے بھی محبان اسلام، عاشقان رسول، عاشقان اہل بیت، عاشقان اولیاء کرام، جتنے بھی متقدین مریدین حضرات یہاں پہ اس عرس شریف میں تشریف لائے ہیں، میں آپ تمام حضرات کا شکر گزار ہوں۔ آپ تمام حضرات کو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا تہ دل سے کہ آپ نے ایک ایسے نیک ولی کے پاس تشریف لا کر اپنی محبتوں کا، اپنی عقیدتوں کا اظہار کیا، نہ ہی بلکہ اپنی محبتوں و عقیدتوں کا اظہار کیا، بلکہ یہاں سے آ کے آپ یہاں سے اپنے سارے زندگی کے رحمتوں کو لوٹ کے گیا الحمدللہ، اور یہاں سے جو بھی آتا ہے وہ فیض یاب ہو کے جاتا ہے۔ اللہ والوں کی بارگاہ کبھی کسی ظاہرین کو، کبھی کسی اپنے غلام کو، کبھی کسی اپنے چاہنے والے یا مرید کو یا متقدین کو کبھی مایوس ہو کے نہیں بھیجتے، اللہ والے ہر وقت ان کے پاس سے گزرنے والے کو بھی اپنی رحمتوں سے، اپنی برکتوں سے سرفراز فرما کر بھیجتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے یہاں پہ جتنے بھی حضرات اس عرس شریف میں شرکت فرمائے ہیں، آپ سبھی حضرات سے بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ سب بھی یہاں سے فیض یاب ہو کے گئے ہیں، اور جتنے اولیاء اکرام کے بارگاہوں پہ آپ یا ہم سب جائیں گے تو انشاءاللہ وہاں سے بھی ہم فیض یاب ہو کے آئیں گے انشاءاللہ، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا بیڑا دنیا ہی میں نہیں بلکہ آخرت میں بھی انہی اولیاء اللہوں کے طفیل، انہی ولیوں کے صدقے طفیل میں پار کریں گا انشاءاللہ۔ ہم چاہے لاکھ نمازیں پڑھ لیں، ہم چاہے لاکھ تلاوتیں کر لیں، ہم چاہے لاکھ عبادت کر لیں، ہمارا عمل بہتر ہونا چاہیے۔ عمل کا معنی یہ ہے کہ جو ہے نا، عمل میں میں ایک ایسا عمل کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ ہے محبت، وہ ہے عشق۔ عشق اور محبت ہر کسی کے پاس نہیں ہوتی، دنیا سے تو ہر کوئی عشق کرتا ہے لیکن کبھی اللہ والوں سے عشق کر کے دیکھے، اور جو اللہ والوں سے یا اللہ اور اس کے رسول سے عشق کرتا ہے تو وہ بھی کمال کی بات نہیں ہے۔ کمال تو اس میں ہے
جب آپ اپنی محبت اللہ اور اس کے رسول سے کر لیں، اپنے اللہ اور اس کے رسول کے گھر، اللہ کے رسول کے گھرانے سے کر لیں، اہل بیت و اطہار سے کر لیں، یا پھر اللہ کے ولیوں سے آپ اگر کسی سے محبت کر لیں، تو وہ کمال نہیں ہے؟ آپ کی وہ محبتوں کو دیکھنے کے بعد، آپ کی وہ عشق کو دیکھنے کے بعد، آپ کی عقیدتوں کو دیکھنے کے بعد، آپ کی غلامی کو دیکھنے کے بعد، اگر اللہ والے، اللہ اور اس کے رسول کی اہل بیت و اطہار اگر آپ سے محبت کرنے لگ جائے، تو یہ بڑی کمال کی بات ہے۔ تو آپ اللہ کو اس طریقے سے راضی کرے کہ وہ آپ کی محبتوں کو دیکھتے ہوئے وہ آپ سے محبت کرنے لگ جائے، اس طریقے سے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرے۔ یہی میں پیغام آپ تمام محبان اسلام سے یہ میں پہنچانا چاہوں گا، حضرت عباد اللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے چوکٹ سے۔ اور یہ میں خاص درخواست کروں گا کہ آپ اللہ والوں کے پاس جاتے رہیں، وہاں سے نصیحتیں حاصل کرتے رہیں۔ اسی طریقے سے ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح اللہ والوں کے پاس بار بار حاضری دینا نصیب فرمائے، اور بار بار وہاں پہ جا کے اپنی مرادوں کو، اپنی منتوں کو وہاں پہ رکھ کے، وہاں سے قبولیت کو اپنے جھولیوں میں بھر کے لے کے جانے کی ہم سب کو توفیق رفیق فرمائے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ میری دعا ہے کہ جتنے مسلمان دنیا بھر میں پریشان ہے، ان تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ دور فرما دے، اور خاص طور پہ جو ملک ہند میں جو مسئلہ چل رہا ہے، جیسا کہ آپ ہم سب جانتے ہیں کہ جس طریقے کا ماحول ملک میں بنایا گیا ہے، لیکن آپ اللہ کو راضی کریں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہی اولیاء اکرام کے صدقے طفیل میں اس ملک ہند کے حکمرانوں کو انشاءاللہ شکست دیں گا، وہ حکمران جنہوں نے ملک ہند کے مسلمانوں کو تکلیف دی ہے، ویسے ظالم حکمرانوں کو بھی اللہ تعالیٰ سبق سکھائیں گا۔ کیونکہ آپ یاد رکھیے فرعون کا دور، آپ یاد کریے نمرود کا دور، آپ یاد کریے یزید کا دور، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طریقے سے ان کو شکست دی ہے۔ انشاءاللہ ان کا بھی وقت دور نہیں ہے، کیونکہ اللہ بہت بڑا ہے۔ اسی لیے میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام محبان اسلام میری باتوں کو سن کے انشاءاللہ عمل کریں گے، اور میں بھی ان باتوں پہ انشاءاللہ عمل کرنے کی انشاءاللہ کوشش کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق رفیق عطا فرمائے، اس ملک ہند میں ہم کو آپس میں مل جل کے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اللہ تبارک و تعالی جو بارگاہوں سے ایک مثال دی ہے، گنگا جمنا جیسی تہذیب جو انہی بارگاہوں سے پھیلتی ہے، اگر کسی ہندو کو دیکھنا ہو تو اس کو مندر میں جا کے دیکھیں، اگر کسی مسلمان کو دیکھنا ہو تو مسجد میں جا کے دیکھیں، اگر کسی سکھ کو دیکھنا ہو تو وہ گردوار میں جا کے دیکھیں، اگر کسی عیسائی کو دیکھنا ہو تو وہ گرجا میں جا کے دیکھیں۔ ان چاروں کیٹیگریز کو ایک ہی کوالٹی میں اگر دیکھنا ہے، یہ چاروں کیٹیگریز ایک ہی کوالٹی کی اولاد ہے، حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہے، اور ان چاروں کیٹیگری کو اگر ایک ہی جگہ دیکھنا ہے، ایک ہی کوالٹی میں دیکھنا ہے، تو انشاءاللہ آپ بارگاہوں پہ آ کے دیکھیے۔ تو یہاں سے ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، ہر کوئی آتا ہے، اپنی مرادوں کو، اپنی منتوں کو رکھ کے یہاں سے جھولیوں کو بھر کے لے کے جاتا ہے۔ تو یہ مثال اللہ والوں کے پاس ہے۔ تو اسی لیے میں آپ سب سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ آپ سب بھی محبتوں اور عقیدتوں کے ساتھ اپنی کمروں کو جھکا کے با ادب و احترام اللہ والوں کے پاس جا کے بار بار حاضری دیں، اپنی گناہوں کی وہاں سے بھی معافی